जो लोग अब तक वहाँ के न जाने कितने गाँव का निज़ाम चला रहे थे, अमान शराज़ी ने आते ही उनकी हवेली का निज़ाम ख़राब करके रख दिया था। और उसने तकलीफ़ भी पहुँचाई थी तो किसको? अब्बास खान अफरीदी की लाडली बेटी को, जो किसी कीमत पर काबिल कबूल नहीं थी। ये सावल उसे लिए अपने घर आ गया था। रास्ते में उन दोनों के बीच कोई बात नहीं हुई थी। ना ही मिराल ने अपने चेहरे से शॉल का पल्लू हटाया था। वो खुद को वैसे ही थाम पे बैठी रही। घर पहुंचकर ये सावल ने उसे गेस्ट रूम में जाने को कहा, जिस पर वो खामोशी से उसके बताए गए रास्ते का तयन करते उस आलीशान बंगले के नहायत ही खूबसूरत गेस्ट रूम में आ गई थी। ये सावल ड्राइंग रूम में ही सोफे पे नीम तराज होता आंखों पे बाजू रख गया था। मिराल की तबीयत पहले ही ठीक नहीं थी। ऊपर से आज उसने जो जहनी अजियत बर्दाश्त की थी वो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। बेड पर सर रखते ही कब वो गहरी नींद के आगोश में चली गई थी उसे पता ही नहीं चला था। आज इतने अरसे बाद वापस से उसे सुकून की नींद आई थी। वो इस वक्त अपने महरम के घर में थे। ये बात उसके दिमाग को बहुत हद तक नॉर्मल कर गई थी। उसने कंबल तक ओढ़ने की ज़हमत भी नहीं की थी। वो बेड के एक कोने के ठंड से सुकड़ी सिमटी गहरी नींद में जा चुकी थी, इस बारे में जाने बगैर कि वो इस गेस्ट रूम में नहीं बल्कि गलती से ये सावल खान अफरीदी के बेडरूम में आ चुकी है। और जो शख्स अपने बेड पर किसी का ज़रा सा बैठना भी पसंद नहीं करता था, ये लड़की पूरे इस्तेहाक से उसके बिस्तर पर सो रही थी। काफ़ी देर बाद जाकर ये सावल रूम में दाखिल हुआ था। वो भी ज़हनी तौर पर इस वक्त काफ़ी अजीब-सी कैफ़ियत का शिकार था। बिना लाइट्स ऑन किए रूम में जलते नाइट बल्ब की रोशनी में वो अलमारी से कंबल निकालता अपने बेड की जानिब बढ़ गया था। बिना चेंज किए वो बेड पर तराश होता कंबल अच्छे से ओढ़ता करवट दूसरी जानिब मोड़े आंखें मूंद गया था। इस बात पर गौर किए बगैर कि इस वक्त उसके पहलू में उसकी नई नवेली दुल्हन सो रही है। दोनों के बीच फासला बहुत कम था, फिर भी दोनों को एक दूसरे की मौजूदगी का एहसास नहीं हुआ था। रात के न जाने कौन सा पहर था जब मिराल को सोते में ठंड महसूस हुई थी। उसने हाथ फैलाकर कंबल को तलाशना चाहा था। जब उसे ज़रा से फासले पर कंबल महसूस हुआ था, वह कंबल को अपनी जानिब खींचना चाहते थे मगर खींच नहीं पाए थे। ठंड से सिकुड़े सिमटे उसने आगे को खिसकते कंबल को खुद पर ओढ़ना चाहा था, मगर आंख तो उसकी उस वक्त खुली थी जब उसका हाथ कंबल के साथ साथ किसी फौलादी सीने से टकराया था। मिराल के सिर्फ आंखें ही नहीं, चौथा तबक भी रोशन हो गए थे। उसने आंखें फाड़कर अपने बेहद करीब सोए सावल खान अफरीदी को घूरा था, जो आंखें मूंदे गहरी नींद में था और वो उसके करीब होते उसके कम्बल में छुपने की कोशिश कर रही थी। मिराल के होंठों से बेसाख्ता चीख बरामद हुई थी। वो इस वक्त ये सावल के बहुत करीब थी। उसकी चीख की आवाज़ ये सावल की आंख खुलने का बायस बनी थी। मिराल घबरा कर वहाँ से उठी थी जब उसी लम्हे ये सावल उसकी कलाई दबोच कर उसे वापस अपनी जानिब खींचता बेड पर गिरा गया था। ये लड़की उसके बेड पर यहाँ उसके इतने करीब क्या कर रही थी? ये सावल खान अफरीदी का दिमाग घूम गया था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसे दोनों बाजुओं से थामकर अपने करीब करते ही सावल ने उस नीम तरीके में घूरा था जिसमें उसकी दुधिया रंगत जगमगा रही थी। मैं वो उसे अपने इतने करीब खुद पे झुका देख मिराल से बोलना मुहाल हुआ था। या सावल का चेहरा उसके चेहरे के नहायत करीब था, इतना कि मिराल को उसकी बोझिल सांसों से अपनी सांसें रुकती महसूस हो रही थी। क्या वो यहाँ क्या कर रही थी तुम? ये सावल की गिरफ्त के साथ साथ उसका लहजा भी सख्त था। बहुत मुश्किल से उसे कुछ देर पहले नींद आई थी, मगर ये लड़की उसकी नींद को ख़राब करने की बहुत बड़ी कसूरवार बन चुकी थी। मैं सो रही थी। मिराल की आंखों से बेख्तियार आंसू छलक पड़े थे। वो उसके अंदाज से बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो चुकी थी। ऊपर से जिस कदर सख्ती से ये सावल ने उसके बाजुओं को थाम रखा था, उसे एहसास भी नहीं था कि उसके लिए मिराल को अपनी जल्द में उतरती महसूस हो रही थी। उसने जिस मासूमियत से जवाब दिया था, सावल खान अफरीदी लम्हे भर के लिए मबहूत रह गया था। यहाँ क्यों सो रही थी? ये सावल ने उसकी ज़रपटी रंगत देख अब की बार नरम लहजे में पूछा था, मगर उसकी गिरफ्त अभी भी नरम नहीं पड़ी थी। आपने ही भेजा था यहाँ। मिराल की आंखों से आंसू लड़ियों की तरह बह रहे थे। मैंने गेस्ट रूम में सोने को भेजा था तुम्हें, ये मेरा बेडरूम है। ये सावल की बात पर उसकी गुलाफी आंखें हैरत और बेयकीनी के मारे नाकाबिले यकीन हद तक खुल गई थी, जो अगले ही लम्हे नदामत और शर्मिंदगी से भर गई थी। जबकि ये सावल खान अफरीदी तो इस लड़की की हर सेकंड बदलती अदाओं को देख कर रह गया था। कोई इतना मासूम कैसे हो सकता था? मुझे लगा ये गेस्ट रूम है। मिराल के आंसुओं में शिद्दत आई थी। उसके गुलाबी होंठ आंसुओं से भीगते मजीद दिलकश लग रहे थे। ये सावल ने बेख्तियार निगाहें चुराई थी। तो उसमें इतना रोने की क्या बात है? ये सावल को उसके इतनी शिद्दत से रोने की वजह समझ में नहीं आई थी। मुझे दर्द हो रहा है। मिराल ने उसका ध्यान अपने बाजों की जानिब दिलाते उसे एहसास दिलाया था, जिसका ख्याल आता ये सावल ने जल्दी से उसे अपनी गिरफ्त से आज़ाद करते दूर हटाया था। सॉरी,
उसे अब एहसास हुआ था कि उसकी गिरफ्त कितनी सख्त है। मिराल भी जल्दी से बेड से उठी थी। तुम सो जाओ, मैं गेस्ट रूम में सो जाता हूँ। ये सावल अपनी पेशानी मसलता बिना उसकी जानिब से कोई बात सुने रूम से ही निकल गया था, जबकि मिराल उसकी चौड़ी पुश्त को घूरती रह गई थी। उसके रूम से निकलते ही मिराल बेड पर गिरते अपनी बेकाबू होती धड़कनों पर हाथ रख गई थी। उसके दिल को अचानक से क्या हो रहा था वो समझ नहीं पा रही थी। वो बेड पर वापस लेटते ही ये सावल के कम्बल को अपने गिर्द उड़ा गई थी, जिसमें से उठती उस शख्स की खुशबू मिराल को अपने हवासों में उतरती महसूस हुई थी। पहले वो जिस सुकून से सोई थी वो सुकून तो अब भी कायम था, मगर नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। बार बार ये सावल खान अफरीदी का चेहरा उसकी आंखों के सामने आता उसके दिल को धड़काने का बाइस बन रहा था। मिराल ने उस कैफे से निकलने के लिए अपनी आंखें सख्ती से मीच रखी थी, मगर फिर भी उस सहर की सूरत अपने तस्वीर से निकाल नहीं पाई थी। अबाद बलोच बहुत ही ज़्यादा गुस्से में अमान शराजी को कत्ल करने के इरादे से पागल हुआ फिर रहा था, मगर अमान शराजी उसके हाथ नहीं लगा था अब तक। वो इस वक्त बिना किसी गार्ड के हवेली से गाड़ी निकाल लाया था। गांव के खाली सड़कों पर गाड़ी दौड़ाते वो अपने अंदर के गुस्से पे काबू पाने की कोशिश कर रहा था। ये अमान शराजी नामी शख्स ने आते साथ ही उसकी गैरत को ललकारा था। वो उसकी होने वाली बीवी पर अपनी नज़र रखे हुए था, और ये सब जानने के बावजूद आपात बलोच कुछ नहीं कर पा रहा था। यह बात उस जैसे अनापरस्त इंसान के लिए अजियत का बायस थी। इस वक्त भी वो फुल स्पीड में गाड़ी दौड़ा रहा था जब सामने से आती लड़की को नहीं देख पाया था। वो गाड़ी उस पर चढ़ाने की वाला था जब बहुत मुश्किल से उसने गाड़ी का रुख दूसरी जाने मोड़ते गाड़ी को दरख्त से टकरा दिया था, जिसके नतीजे में उसके माथे पे गहरी चोट आई थी। वो लड़की घबरा कर ज़मीन पर गिरी थी, मगर उसे कोई चोट नहीं आई थी। साईं, साईं अब ठीक है। वो लड़की शायद इबाद बलोच को पहचानती थी, इसलिए जल्दी से उठकर उसकी जानिब भागी थी। उसके हाथ में पकड़ा पर्स और बाकी चीज़ें वहीं नीचे जा गिरी थी, जिनकी परवाह किए बगैर वो सीधी आबाद बलोच के पास आई थी। आबाद ने सर उठाते गुस्से से घूर कर उस लड़की को देखा था, जो पहले उसके रास्ते में आई थी और अब उसके लिए इतनी फिक्रमंद हो रही थी। वो तो ये तो नहीं जानता था कि ये लड़की कौन है, मगर उस लम्हे उसे इस लड़की पर शदीद ताव आया था। वो पहले ही शदीद गुस्से में था, और रही सही कसर भी पूरी हो गई थी। उसे अपना गुस्सा निकालने के लिए इंसान भी मिल चुका था। आबाद दरवाज़ा खोलते बाहर निकला था। उसके यूं एक झटके से दरवाज़ा खोलने पर वो लड़की घबरा कर पीछे हटी थी। तुम अंधी हो क्या? दिखाई नहीं देती इतनी बड़ी गाड़ी? रोड पर कौन चलता है? आबाद बलोच की धार पर वो लड़की सहम कर गाड़ी के दरवाजे से जा लगी थी। माफ़ कीजिएगा साईं, मेरी गलती है, मुझे देख कर चलना चाहिए था। ये जानते हुए भी कि फुल स्पीड में वो गाड़ी ड्राइव कर रहा था, और वो तो सिर्फ रोड के किनारे पे चल रही थी। उसके बावजूद वो उसकी बात पर एतराज़ उठाए बगैर सारी गलती अपने सर ले गई थी। उसका झुका सर इबाद देख इबाद की तेज़ निगाहों से उसे घूरा था। अब जाओ यहाँ से, यहाँ क्यों खड़ी हो? आबाद उसको होंठ काटते देख जमा देख एक बार फिर से भड़का था। उसने नोट किया था कि ये लड़की उसकी जानिब देखने से साफ गुरेज़ां थी, और वो उसे गाँव की कोई अनपढ़ गंवार लड़की भी नहीं लगी थी। उसके मुहज़्ज़ब अंदाज से लग रहा था कि जैसे वो पढ़ी लिखी एक सुलझी हुई लड़की है। साईं, आपके माथे से खून बह रहा है। ज़मीन पर गिरते उसके खून के कतरों को देख सामने खड़ी दीवानी लड़की की आंखों से आंसू टपक कर ज़मीन पर गिरे थे। तो आबाद ने उसके झुके सर को घूर कर देखा था। अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपकी चोट पर मरहम लगा दूँ। आपका खून बहुत ज़्यादा बह रहा है। उस लड़की ने उंगलियों में रोड़ते होंठ काटते बहुत डरते-डरते ये पूछा था। उसकी बात पर आबाद ने हैरत से उसकी जानिब देखा था। तुम मरहम पट्टी करना जानती हो? आबाद ने सीने पे बाजू बांधे उसके गालों पर फिसले आंसुओं को देखते सवाल किया था। जी सही जानती हूँ, उसने अब की बार भी डरते-डरते जवाब दिया था। रो क्यों रही हो? क्या तुम्हें भी चोट लगी है? आबाद को उसके रोने की वजह समझ नहीं आई थी। उसके बाद के जवाब में उस लड़की ने नफ़ी में सर हिलाते जवाब दिया था। वो बिना कुछ बोले कुछ फासले पर गिरी अपनी चीज़ें उठाने की खातिर उस जानिब बढ़ी थी। आबाद गाड़ी से टेक लगाए उसे देख रहा था। जब उसके हाथ में थामे सफ़ेद कोट को देख वो हैरान हुआ था। क्या ये लड़की डॉक्टर थी? वो अपना सामान उठाए बात के सामने आन खड़ी हुई थी, मगर वो बमुश्किल बात के कंधों तक पहुंच पा रही थी। यूं खड़े रहकर उसके माथे पे पट्टी करना उस लड़की के लिए मुश्किल था। उसे शिशुपन में मुब्तला देखा बाद गाड़ी की पिछली सीट पर जा बैठा था, जिस पर वो भी झिझकते उसके पीछे गाड़ी में उससे काफ़ी फासले पे जा बैठी थी। आबाद ने नोट किया था कि रुई निकालते उसके हाथ कांप रहे थे। आबाद खामोशी से उसे तके जा रहा था। सादा से क्रीम कलर के लिबास में सर पर सलीके से दुपट्टा और उसने बड़ी सी मैरून रंग के शॉल में खुद को छुपा रखा था। उसके लिबास पर की गई बलोची कढ़ाई बहुत खूबसूरत लग रही थी।
اس نے سر اٹھاتے اس کا زخم صاف کرنا چاہا تھا۔ جب عباد کو اپنی جانب دیکھتا پا کر وہ مزید کنفیوز ہوئی تھی۔ وہ اس شخص کے پہلو میں کس طرح بیٹھے تھے یہ بات کوئی اس کے دل سے پوچھتا۔ اسے ایسے معلوم ہو رہا تھا جیسے ابھی اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ اسی لمحے عباد کا اگلی سیٹ پر بڑا موبائل بجا تھا۔ عباد اسے اٹھانے کی خاطر آگے ہوا تھا۔ وہ لڑکی گھبرا کر پیچھے ہٹی تھی۔ عباد بلوچ کے وجود سے اٹھتی دل فریب مہک اس کے اعصاب پر اثر انداز ہوتی، اس کی سانسوں کو منتشر کرنے کا باعث بن رہی تھی۔ وہ اس کا زخم صاف کرنے کے چکر میں اس کے کافی قریب تھی جب عباد کے موبائل سپیکر سے بڑھتی آواز اس لڑکی کی گہری جھیل سی آنکھوں میں خوف کی لکیر اجاگر کر گئی تھی۔ عباد بلوچ کے آدمی اس کی جانب آ رہے تھے۔ اگر یہاں کسی نے اسے عباد بلوچ کے ساتھ یوں دیکھ لیا تو اس کے ساتھ ساتھ اس کے خاندان کی جان بھی خطرے میں پڑ سکتی تھی۔ عباد بلوچ جو کہ بلوچ حویلی کا سب سے بڑا بیٹا اور اگلا سربراہ بننے والا تھا، اس کا مرتبہ بہت اوپر تھا۔ خان حویلی کی لاڈلی بیٹی اس کی ہونے والی بیوی تھی۔ سامنے بیٹھی لڑکی تو اس کی خاک برابر بھی نہ سمجھی جاتی۔ واپس چلے جاؤ تم لوگ، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ جب تک میں نہ کہوں یہاں آنے کی کوشش مت کرنا۔ عباد بنا کہے ہی اس کا خوف سمجھ گیا تھا اور نہ جانے کس احساس کے تحت وہ اپنے آدمی کو وہیں روک گیا تھا۔ اس لڑکی کی آنکھوں میں تشکر بھری مسکان ابھری تھی جو اگلے ہی پل معدوم ہو چکی تھی۔ کیا نام ہے تمہارا؟ عباد کو اب خیال آیا تھا اس کا نام پوچھنے کا۔ الماش، اس لڑکی نے دھیرے سے جواب دیا تھا۔ تم ڈاکٹر ہو، رائٹ؟ عباد نے اگلا سوال کیا تھا۔ جی سائیں۔ اس نے بہت مشکل سے عباد کے ماتھے پر بینڈیج کرتے ایک بار پھر سے سر جھکا لیا تھا۔ امیزنگ، اب جا سکتی ہو تم یہاں سے، عباد نے اگلا حکم جاری کیا تھا، جس پر وہ لڑکی بنا کچھ بولے جلدی سے وہاں سے نکل گئی تھی۔ عباد بھی گاڑی سے نکل آیا تھا۔ اس کی نگاہوں نے اس لڑکی کا دور تک پیچھا کیا تھا جو واپس اپنے چہرے کو ڈھانپے وہاں سے نکل گئی تھی۔ اس نے ایک بار بھی پلٹ کر عباد کی جانب نہیں دیکھا تھا۔ اس کی نگاہوں سے اوجھل ہوتے عباد گاڑی کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا آسمان کو گھورنے لگا تھا۔ یہ لڑکی کون تھی اور اس کی نگاہوں میں عباد بلوچ کے لیے ایک عجیب سا دیوانگی بھرا احساس کیوں تھا؟ عباد بلوچ کو یہ بات الجھا رہی تھی۔ وہ کسی اور راہ پر نکلا تھا مگر اس کی منزل اسے کسی اور راہ پر لے کر جانے والی تھی۔ وہ اس بات سے بالکل بے خبر تھا۔ کچھ ہی دیر بعد اس کے گارڈز وہاں پہنچ گئے تھے۔ سائیں آپ ٹھیک ہیں؟ اس کے ماتھے پر بندی پٹی کو دیکھ سب لوگ پریشان ہوئے تھے۔ امان شیرازی نے آج کل ہر ایک شخص کے سینے میں خوف پیدا کر رکھا تھا۔ انہیں یہی لگا تھا کہ شاید عباد بلوچ کی بھی امان شیرازی سے کوئی جھڑپ ہوئی ہے، کیونکہ اب وہاں سے ہر کوئی یہی جانتا تھا کہ سومل خان افریدی کی وجہ سے امان شیرازی کا اگلا نشانہ عباد بلوچ ہی تھا۔ میں ٹھیک ہوں۔ اس گاؤں میں کتنے ڈاکٹرز ہیں؟ عباد بلوچ کو کسی بات پر تجسس ہو رہا تھا۔ یہ کافی حیرانی کی بات تھی۔ سائیں اس گاؤں میں پہلے تو کوئی ڈاکٹر تھا ہی نہیں، مگر پھر آپ کے استبل میں کام کرتے فضل داد کی آپ سے اپنی بیٹی کو شہر بھجوا کر پڑھنے کی درخواست کی تھی۔ آپ اس دن بہت خوش تھے تو آپ نے بڑے سائن سے بات کر کے فضل داد کو اس بات کی اجازت دے دی تھی۔ ابھی کچھ مہینوں پہلے اسی کی بیٹی الماش ڈاکٹر بن کر گاؤں لوٹی ہے۔ اس کا سارا خرچہ آپ نے ہی اٹھایا ہے سائیں۔ اپنے ملازم سے یہ ساری بات سنتے عباد بلوچ حیران رہ گیا تھا۔ اسے تو یاد بھی نہیں تھا کہ اس نے کب اس لڑکی کی مدد کی تھی۔ ٹھیک ہے۔ عباد سر جھٹکتا اپنی دوسری گاڑی کی جانب بڑھ گیا تھا، مگر اس ذہن میں اب بھی وہ سرخ و سفید رنگت والی سادہ سی لڑکی موجود تھی۔ اما سائیں مجھے ڈر لگ رہا ہے، سومل ناہید بیگم کے سینے میں چہرہ چھپائے کمزور سی آواز میں بولی تھی۔ میری سومل کب سے ڈرنے لگی؟ ناہید بیگم نے اپنی لاڈلی بیٹی کو اس حال میں نہیں دیکھ پائی تھی۔ اسے بہت سخت بخار تھا۔ جو کچھ آج اس کے ساتھ ہوا تھا وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو چکی تھی۔ وہ بہت خطرناک انسان ہے اما سائیں، وہ مجھے مار دے گا۔ سومل کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے جو دیکھ ناہید بیگم مزید اذیت کا شکار ہوئی تھی۔ وہ اسے اپنے سینے میں بھینچ گئی تھی۔ ایک بات کہوں مانوں گی؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد ناہید بیگم بہت ہی سنجیدگی سے بولی تھی۔ ان کے انداز میں کچھ ایسا تھا کہ سومل ان کے سینے سے سر اٹھاتی ان کی جانب دیکھنے پر مجبور ہوئی تھی۔ امان شیرازی بہت چھوٹا سا تھا جب میں نے اسے دیکھا تھا۔ اس کے بعد حالات کچھ ایسے ہو گئے کہ دوبارہ کبھی اس سے نہیں مل پائے، لیکن اب اس کے بارے میں جو بھی سن رہی ہوں میں اس پر یقین نہیں کر پا رہی۔ امان شیرازی اتنا برا انسان نہیں ہو سکتا، چاہے وقت اور حالات نے اسے ایسا بنا دیا، مگر وہ دل کا برا اور درندہ صفت نہیں ہو سکتا۔ میں یہ بات بھی بہت اچھے سے جانتی ہوں کہ وہ ہر شے تباہ و برباد کر دے گا، مگر تم سے ہر حال میں شادی کر کے رہے گا۔ ناہید بیگم کی بات پر سومل نے خوفزدہ نگاہوں سے ان کی جانب دیکھا تھا۔ آپ نے اسے بچپن میں دیکھا تھا، مگر میں نے اسے اب دیکھا ہے۔ وہ ویسا ہی ہے اما سائیں جیسا لوگوں نے اس کے بارے میں بتایا ہے۔
وہ بہت درندہ صفت انسان ہے، اگر میری اس سے شادی ہوگی تو میں مر جاؤں گی۔ سومل خان افریدی آج پہلی بار کسی سے اتنی خوفزدہ ہوئی تھی۔ امان شرازی ایک بار میں ہی اس کو اپنے جلالی روپ سے خوفزدہ کر گیا تھا۔ جو تمہاری قسمت میں ہے وہ ہو کر رہے گا، اور مجھے اپنے پروردگار کی قدرت پر پورا بھروسہ ہے، وہ میری گڑیا کی قسمت اچھی کرے گا۔ ناہید بیگم کا انداز سومل کو بہت عجیب سا لگا تھا۔ اس نے آج حویلی میں سب کو پریشان دیکھا تھا سوائے ناہید بیگم کے، جس کا ریزن وہ بہت سوچنے کے بعد بھی نہیں جان پائی تھی، اور ان کی باتیں تو اسے مزید الجھا گئی تھی۔ اسے آنکھیں مونتے دیکھ ناہید بیگم دھیرے سے اس کا سر تکیے پر رکھتی لائٹ آف کرتی اس کے روم سے نکل آئی تھی۔ ان کے جاتے ہی سومل نے آنکھیں کھول دی تھیں۔ اس کا خوف کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ ابھی کہیں سے امان شرازی آ کر اس کے ساتھ پھر سے ویسا ہی سلوک کرے گا۔ سومل نے اپنی سوچی ہوئی کلائی دیکھی تھی۔ اللہ کرے تم مر جاؤ اور کبھی دوبارہ میرے سامنے نہ آؤ۔ سومل نے دل سے اس شخص کو بد دعا دی تھی، جبکہ اس کی قسمت کھڑی اس لڑکی کی سوچ پہ مسکرا دی تھی۔ اس کے ساتھ آگے چل کر کیا ہونے والا تھا اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ سومل خان افریدی کی قسمت بات بلوچ کے ساتھ جڑی تھی یا امان شرازی کے ساتھ، اس بات کا فیصلہ کل ہونے والا تھا۔ یہ ساول کے جانے کے بعد میرال ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سو پائی تھی۔ وہ ابھی بھی اسی لباس میں ملبوس تھی جو اسے وہاں پہنایا گیا تھا۔ میرال نے خود کو شال کی مدد سے اچھی طرح کور کر رکھا تھا۔ یہاں سے جانے کے بعد اس کا اب اگلا ٹھکانہ کیا ہونے والا تھا وہ نہیں جانتے تھے۔ اس شخص نے اس پر پہلے ہی بہت بڑا احسان کیا تھا۔ وہ مزید اس کے اوپر بوجھ نہیں بننا چاہتے تھے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ اس گھر میں اور کون کون رہتا تھا۔ جب سے وہ کوٹھے پر گئی تھی اس نے ایک بار بھی ٹھیک سے کھانا نہیں کھایا تھا۔ اس وقت اسے بہت سخت بھوک لگی تھی، اور وہ اسی کشمکش میں مبتلا تھی کہ اسے باہر جانا چاہیے یا نہیں۔ کافی دیر ایسے ہی بیٹھے رہنے کے بعد اس نے گھڑی کی جانب دیکھا تھا جو اب 10 کا ہندسہ کراس کر رہی تھی۔ میرال کو اپنے پیٹ میں چوہے دوڑتے محسوس ہوئے تھے۔ وہ بھوکی بہت کچی تھی، زیادہ دیر بھوکی نہیں رہ سکتے تھے۔ کوٹھے پر تو اسے بھوک پیاس سب کچھ بھولی ہوئی تھی، مگر اب اس دلدل سے باحفاظت باہر آ کر وہ ایک بار پھر ریلیکس ہو چکی تھی۔ وہ کافی حد تک پہلے والی میرال بن چکی تھی، جسے ہنستا مسکرانا بہت پسند تھا۔ میرال سے مزید صبر نہیں ہو سکا تھا۔ وہ اٹھ کر باہر نکل آئی تھی۔ باہر ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا۔ رات کو وہ ٹھیک سے یہاں کا جائزہ نہیں لے پائی تھی، مگر اس وقت بہت ہی خوبصورتی سے سجے عالیشان بنگلے کو دیکھ کر میرال کی آنکھوں میں ستائش ابھری تھی۔ وہ اپنے لہنگے کو سنبھالتی سیڑھیاں اترتی نیچے آ گئی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ کچن کس جانب ہے۔ سیڑھیوں کے دائیں جانب جاتے کوریڈور سے آتی مدھم سی آواز پر وہ جلدی سے اس جانب بڑھی تھی۔ اسے اب اس بنگلے کی ان بھول بھلیوں میں خوف محسوس ہو رہا تھا۔ وہ جیسے ہی وہاں موجود روم کا بڑا سا دروازہ دھکیلتے اندر داخل ہوئی، سامنے کا منظر دیکھ اس کی آنکھوں میں حیرت در آئی تھی۔ وہ بہت ہی جدید قسم کا جم خانہ تھا، جس میں ہر طرح کی ایکسرسائز کی مشینیں رکھی گئی تھی۔ میرال کو ہمیشہ سے یہ سب دیکھنے کا بہت شوق رہا تھا۔ وہ ستائشی نگاہوں سے ان سب مشینوں کو دیکھتی اپنے دھیان میں آگے بڑھ رہی تھی۔ یہ دیکھے بغیر کہ وہاں ایک جانب ڈمبل سے اپنے مسلز کی ایکسرسائز کرتے ہوئے ساول خان افریدی کی نگاہیں اس پہ ٹکی ہوئی تھی۔ میرال نہیں جانتے تھے کہ وہ اس وقت کسی کی نگاہوں کے حصار میں ہے۔ میرال اپنے لہنگے کو سنبھالتی ٹریڈ مل پر چڑھی تھی۔ اس نے ابھی بٹن آن ہی کیا تھا جب اسے اپنے پیروں تلے سے زمین کھسکتی محسوس ہوئی تھی۔ اس کی سپیڈ میرال کی سوچ سے کہیں زیادہ تھی۔ میرال لڑکھڑا کر منہ کے بل ٹریڈ مل پر گرتی جب یہ ساول نے بروقت اس کے قریب آتے اسے بازو سے تھام کر اپنی جانب کھینچ لیا تھا۔ میرال سیدھی اس کے سینے سے جا ٹکرائی تھی۔ وہ اس وقت اتنی ڈر گئی تھی کہ یہ ساول کا سہارا پاتے ہی اس نے اس کی بنیان کو مٹھیوں میں دبوچتے گہرے گہرے سانس لیتے خود کو نارمل کرنا چاہا تھا۔ وہ خوف کے عالم میں کانپ رہی تھی، مگر اس کی نظر جیسے ہی یہ ساول کے کسرتی سینے پہ پڑی وہ گھبراہٹ کے مارے ایک دم اس سے دور ہوئی تھی۔ بے دھیانی میں اس کا سر پیچھے موجود ڈمبل سے ٹکرانے ہی والا تھا جب یہ ساول نے اس کی گردن میں بازو حمائل کرتے اسے واپس اپنی جانب کھینچ لیا تھا۔ سنبھل کر، یہ ساول کے ہونٹوں سے نکلے الفاظ پر میرال نے اس کی جانب دیکھا تھا تو اس کی جانب سے نگاہیں موڑتا اسے اپنی گرفت سے آزاد کر گیا تھا۔ خود کو سنبھالنا سیکھیں مس میرال عالم، ہر پل یہ ساول خان افریدی آپ کی مدد کے لیے موجود نہیں ہوگا۔ سٹینڈ پر لگے ٹاول سے تولیہ اٹھاتے وہ اپنے چہرے اور سر کو خشک کرتا بنا پلٹ کر ایک نگاہ بھی اس پر ڈالے وہاں سے نکل گیا تھا۔ اس کے الفاظ پر میرال کے دل میں بہت گہرائی سے چبھے تھے۔ یہ شخص بے شک اس کا محسن تھا، مگر اس کے رویے سے میرال اتنا تو خس کر چکی تھی کہ وہ انتہا کا مغرور اور گھمنڈی انسان تھا جسے واقعی اپنے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا۔ میرال اس کے پسینے سے شرابور کسرتے وجود کو گھورتے اس کے پیچھے نکل آئی تھی۔ اس کی بھوت کی شدت مزید بڑھ گئی تھی، مگر اسے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس شخص سے یہ بات کیسے کہے۔ وہ پہلے ہی ابھی کی جانے والی اپنی حرکت پر اس سے اچھی خاصی شرمندہ تھی۔
वो जैसे ही बाहर निकले न जाने कहाँ से निकल कर एक मुलाजमा उसके सामने आई थी। बीबी जी, आपका नाश्ता बन गया है, आए नाश्ता कर ले। फाखरा उसके करीब आती उसे नाश्ते का बता गई थी। मुलाजमा की निगाहों में उसके लिए बेहद इश्तियाक था। उसने आज तक इस घर में फ़ायका को ही देखा था अक्सर, और कभी कभार ये सावल की अरेंज की गई पार्टीज़ में फ़ायका जैसी ही लड़कियों को देखा था। आज मिराल जैसी मासूम और सादा सी लड़की को वहाँ देख वो बहुत ज़्यादा हैरान थे। वो नहीं जानते थे कि इस लड़की का उसके साहब से क्या रिश्ता था, मगर जो भी था उसे पहली नज़र में ही मिराल बहुत पसंद आई थी। वो अपनी मालकिन के रूम में मिराल को ही देखना चाहती थी। वो नहीं करेंगे नाश्ता। मिराल नाश्ते की टेबल को बहुत सारे लवाजमान से सजा देख मुलाजमा से ये सावल के बारे में पूछते हुए बोली, जिसका नाम लेने में उसे अजीब सी झिझक महसूस हो रही थी। नहीं साहब जी, नाश्ते में सिर्फ कॉफ़ी ही पीते हैं। वो पी चुके हैं। उन्होंने मुझे आपके लिए नाश्ता बनाने को कह दिया था। मैं आपके उठने का ही इंतज़ार कर रही थी। फाखरा ने उसे सारी तफसील बताई थी। इस घर में कितने लोग रहते हैं? नाश्ता करते मिराल ने पूछा था। सिर्फ साहब जी रहते हैं, फाखरा ने जवाब दिया था, और उनकी फैमिली वाले। मिराल को मुलाजमा की बात पर काफ़ी हैरत हुई थी। मैं उनकी फैमिली के बारे में कुछ नहीं जानती बीबी जी। इस घर में कभी कोई नहीं आया। फाखरा ने लाइल्मी का इजहार किया था, जिस पर मिराल ने इस बात में सर हिला दिया था। बीबी जी, आपके लिए वहाँ ऊपर कमरा सेट कर दिया है, और सर ने आपके लिए न्यू ड्रेसेस भी मंगवा लिए हैं। वो भी आप देख लें। अगर इनमें कोई कमी बेशी हुई तो बता दीजिएगा। उसे नाश्ता करके उठते देख मुलाजमा ने उसकी मालूमात में इजाफा किया था। कौन सा कमरा है? मिराल को अभी भी रास्ते ठीक से याद नहीं हुए थे। उसे डर था कि कहीं वो फिर से ये सावल के कमरे में न चली जाए, इसलिए उसने फाखरा को अपने साथ आने को कहा था। ये सावल के कमरे के बिल्कुल साथ वाला कमरा उसे दिया गया था। मिराल को दिल बेख्तियार जोर से धड़का था। वो रूम में दाखिल हुई थी। ये रूम भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा था, मगर मिराल को ये सावल का रूम सबसे ज़्यादा पसंद आया था। उसके रूम के टेरेस से बाहर का बहुत ही खूबसूरत मंजर नज़र आता था। मिराल को वह तमाम लिबास बहुत अच्छे लगे थे। उसने जल्दी से शावर लेकर चेंज करते उस नापसंदीदा लिबास से निजात हासिल की थी। वो इस वक्त डार्क ब्राउन कलर के सूट में मलबूस थे, जिसके किनारों पर हल्की सी लैस लगी हुई थी। गीले बालों को कमर पर खुला छोड़ते वो इस वक्त बहुत ही ज़्यादा बोर हो रही थी। ये सावल खाना फरीदी तो उसे इस घर में लाकर भूल ही चुका था। उसे ये सावल से बात करनी थी। वो ऐसे ही यहाँ रहकर उस पर बोझ नहीं बन सकती थी। अपने हुलिये पर एक नज़र डालती वो उठकर उसके रूम की जानिब बढ़ी थी। दरवाजे पे खड़े होकर उसने धीरे से दरवाज़ा नॉक किया था। अंदर जाने से उसे न जाने क्यों खौफ महसूस सा हो रहा था। दिल अजीब से एहसास के ज़ेरे असर कांप रहा था। एक बार उसका दिल चाहा था कि वो यहीं से पलट जाए, मगर उसी लम्हे उसे अंदर से ये सावल के अंदर बुलाने की आवाज़ सुनाई दी थी। मिराल अपनी मुट्ठियों को नीचे अंदर दाखिल हुई थी, जब सामने ही उसे अपने रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा दिखाई दिया था। उसकी निगाहें रूम में दाखिल होती मिराल पर जम सी गई थी, जो इस वक्त कल से बहुत ही मुख्तलिफ हुलिये में काफ़ी प्यारी लग रही थी। उसके खुले बाल जो अब काफ़ी हद तक खुश्क हो चुके थे, सर पे दुपट्टा होने के बावजूद उसके मासूम से बेराया चेहरे के गिर्द बिखरे हुए थे। ये सावल खान अफरीदी की गहरी निगाहें उस पर ही थी। मिराल को कंफ्यूज होते देख भी उसने अपनी निगाहों का जाविया नहीं बदला था। मुझे आपसे बात करनी है। मिराल ने वहीं उसके सामने काफ़ी फासले पर खड़े होते अपनी बात का आगाज़ किया था। बैठ सकती हो तुम। ये सावल ने सामने रखी कुर्सी की जानिब इशारा किया था। मिराल बिना कुछ बोले खामोशी से उस कुर्सी पर टिक गई थी। उसकी टांगें बुरी तरह कांप रही थी। उसे महसूस हो रहा था कि अगर वो ज़्यादा देर खड़ी रही तो गिर सकती है, इसलिए उसने बैठना ही मुनासिब समझा था। सावल उसकी जानिब देखता उसके बोलने का मुंतज़िर था। आपने मुझ पर जो एहसान किया है मैं उसे ज़िंदगी भर नहीं भूल पाऊँगी, मगर मैं अब मज़ीद आपसे कोई एहसान नहीं लेना चाहती, ना ही आप पर बोझ बनना चाहती हूँ। इसलिए मैंने फ़ैसला किया है कि अब मुझे यहाँ से जाना है। मैं आपको यही बताने आई थी। अपने हाथ की मुट्ठी को सख्ती से दबोचे मिराल ने उसे अपना फ़ैसला सुनाया था। सावल अब भी खामोश निगाहों से उसे देख रहा था। मेरी तरफ से तुम पर कोई पाबंदी नहीं है। तुम यहाँ पर रहना चाहो या यहाँ से जाना चाहो, तुम्हारी अपनी चॉइस है। ये सावल खान अफरीदी ने अपने दिल में अचानक से उठते अजीब से एहसास को दबाते अपने मखसूस मगरूर लहजे में जवाब दिया था। वो उसकी जानिब से निगाहें फेरे अपना सिगरेट सुलगा गया था। बिलाल ने निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखा था। न जाने क्यों उसे कहीं ना कहीं लगा था कि ये शख्स उसे एक बार तो रुकने को बोलेगा, मगर उसका ये बेहिसी और लापरवाही भरा अंदाज मिराल के अंदर कहीं दिल के नहा खाने में ठेस पहुंचा गया था। मिराल उसे कनखियों से देखते वहाँ से उठी थी, जब उसके नथनों से सिगरेट का धुआं टकराया था। मिराल ने फ़ौरन पलटकर उसकी जानिब देखा था। मिराल को सिगरेट के धुएं से बहुत सख्त एलर्जी थी। इस वक्त भी ज़रा से धुएं से ही उसे अपना सर चकराता हुआ महसूस हुआ था।
اس نے گرنے کے خوف سے بے اختیار کرسی کو تھام لیا تھا۔ یہ ساول نے پلٹ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ واٹ ہیپنڈ؟ اس کی زرد رنگت اور نم ہوتی آنکھوں کو دیکھ یہ ساول اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ لڑکھڑا کر زمین بوس ہوتی، یہ ساول اس کے قریب آتا اسے اپنی گرفت میں لے گیا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ اس کا گال تھپ تھپاتے یہ ساول نے اسے ہوش میں لانے کی کوشش کی تھی۔ مجھے الرجی ہے اس کے دھوئیں سے۔ میرال اس کے ہاتھ میں تھامے سگریٹ کی جانب اشارہ کرتے اس کی باہوں میں جھول گئی تھی۔ اس کے ارد گرد سگریٹ کا دھواں بہت زیادہ پھیل چکا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنے حواس برقرار نہ رکھ پاتے بے ہوش سے بیگانہ ہوتے یہ ساول خان افریدی کی باہوں میں لہرا گئی تھی۔ یہ ساول نے اس کا چہرہ تھپ تھپاتے اسے ہوش میں لانے کی پوری کوشش کی تھی، مگر میرال کی سفید پڑتی رنگت بتا رہی تھی کہ اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو رہی ہے۔ وہ اسے اپنی باہوں میں اٹھاتا وہاں سے نکل آیا تھا۔ ڈرائیور سے گاڑی نکلواتا وہ اسے اٹھائے سیدھا ہاسپٹل میں لے آیا تھا، اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ لوگ اسے جانتے تھے، پہچانتے تھے۔ اس کی باہوں میں کسی لڑکی کو دیکھ کیا اسکینڈل بن سکتا تھا وہ اس بات سے بھی واقف تھا، مگر اس وقت نہ جانے کیوں اس نے ان باتوں کو اہمیت ہی نہیں دی تھی۔ میرال کو یوں باہوں میں اٹھائے وہ ہاسپٹل میں داخل ہوا تھا۔ یہ ساول خان افریدی کی شناخت کرتے کچھ لوگ اس کی تصویریں لینا بھی شروع ہو گئے تھے۔ میرال کا پورا وجود ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ اس کا ٹریٹمنٹ فوراً سے سٹارٹ کر دیا گیا تھا۔ یہ ساول باہر ہی موجود تھا جب اس کے نمبر پر آمنہ بیگم کی کال ریسیو ہوئی تھی۔ ڈاکٹر آمنہ، آپ شاید بھول چکی ہیں کہ آپ نے مجھ پر سے کوئی فیور مانگی تھی، جو کہ میں پوری کر چکا ہوں۔ اب کیا ارادے ہیں آپ کے؟ یہ ساول نے انہیں احساس دلایا تھا جو اس لڑکی کو لانے کا کہتے اب بالکل بھول چکے تھے۔ وہ صبح یہ ساول کے گھر آنا چاہتے تھے، مگر کسی سیمینار کے سلسلے میں انہیں آؤٹ آف کنٹری جانا پڑ گیا تھا، جہاں انہیں 10-15 دن تو آرام سے لگنے والے تھے۔ سوری، میں بہت جلد آؤں گی اور میرال کو اپنے ساتھ لے جاؤں گی۔ پلیز اس کا ابھی ان دنوں خیال رکھنا۔ تمہیں خیال رکھنا آتا تو نہیں ہے، مگر پھر بھی خیال رکھنے کی کوشش کرنا۔ آمنہ بیگم نے اپنی مجبوری بیان کرتے آخر میں اسے چھیڑا تھا۔ وہ ان دونوں کے نکاح سے بے خبر تھے۔ یہ ساول انہیں گھر آنے پر ساری بات بتانے کا ارادہ رکھنا تھا۔ اس نے جیسے ہی فون بند کیا اسے ایک ڈاکٹر اپنی جانب آتے دکھائی دی تھی۔ کیا وہ آپ کی وائف ہے؟ وہ ڈاکٹر یہ ساول خان افریدی کی شخصیت کے بارے میں جانتے تھے، اس لیے حیرت بھری سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھتے بولی تھی۔ اس کی بات پر یہ ساول نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ آپ کے لیے یہ جاننا ہرگز بھی ضروری نہیں ہے ڈاکٹر صاحب، کیسی طبیعت ہے ان کی؟ یہ ساول نے اپنے مخصوص روکھے لہجے میں جواب دیتے اس ڈاکٹر کو وہیں خاموش کروا گیا تھا۔ سر، انہیں سگریٹ کے دھوئیں سے بہت زیادہ الرجی ہے، اسی وجہ سے وہ اچانک بے ہوش ہو گئے تھے، مگر اب وہ کافی بہتر ہے۔ ڈاکٹر اسے بتاتی خاموشی سے وہاں سے نکل گئے تھے۔ یہ ساول اندر داخل ہوا تھا، جہاں وہ اپنے اوپر سے کمبل ہٹاتے بیڈ سے اٹھنے کی کوشش کرتے لڑکھڑائی تھی۔ یہ ساول نے فوراً قریب جاتے اسے تھام لیا تھا۔ میرال نے نگاہیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ سوری، میرال کے ہونٹوں سے بے اختیار نکلا تھا۔ کس لیے؟ یہ ساول اسے نہایت سہولت سے اٹھا کر واپس بیڈ پر بٹھا گیا تھا۔ اس کی اس استحقاق بھری حرکت پر میرال کا چہرہ لال ہوا تھا، مگر وہ بولی کچھ نہیں تھی۔ میری وجہ سے آپ کو اتنی تکلیف اٹھانی پڑی۔ میرال شرمندہ سے لگی تھی۔ کیسی تکلیف؟ یہ ساول کو نہ جانے کیوں اسے سوال کرنے اور اس کے یہ معصوم جواب سننے میں بہت مزہ آتا تھا۔ آپ کو ہاسپٹل آنا پڑا اپنا قیمتی ٹائم نکال کر۔ میرال کو افسوس ہوا تھا۔ اس وقت میرا ٹائم بالکل بھی قیمتی نہیں ہے۔ خیر چھوڑو اس سب کو، آرام کرو۔ یہ ساول نے اسے بیڈ پر لیٹنے کا کہا تھا، جو ابھی بھی ویسے ہی بیٹھی تھی جیسے یہ ساول نے اسے بٹھایا تھا۔ اس کے بے حد سیاہ خوبصورت بال اس کے چہرے پر بکھرے ہوئے تھے، کبھی کوئی لٹ آ کر اس کے ہونٹوں کو چھوتی تھی تو کبھی کوئی اس کے گالوں کو، جنہیں وہ بار بار اپنے ہاتھ سے جھٹک کر پیچھے کر دیتی تھی۔ میرال اس کے سامنے ہونے پر زیادہ احتیاط نہیں برتتی تھی، شاید وہ اس کا محرم تھا، اسی وجہ سے میرال نے اس کے سامنے خود کو تھامنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ مگر یہ ساول جو پورا فوکس اپنے موبائل پر رکھنے کی کوشش کر رہا تھا، بار بار اس کا دھیان بھٹک کر میرال کی حرکتوں کی جانب جا رہا تھا۔ اس کے لیے یہاں بیٹھنا دشوار ہوا تھا۔ وہ اس کی جانب سے رخ موڑے کھڑکی کے پاس جا کھڑا ہوا تھا، جہاں اسے اسامہ کا بھیجا گیا میسج موصول ہوا تھا۔ یہ ساول خان افریدی باہوں میں ایک نازک دوشیزہ کو اٹھائے اپنی گاڑی سے نکل کر ہاسپٹل کی بلڈنگ میں داخل ہو رہا تھا، جسے اس نے ہاسپٹل بوائے کے کہنے پر بھی بیڈ پر ڈالنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ اسے یوں ہی باہوں میں اٹھائے اندر گیا تھا۔ ایسی کئی ویڈیوز اور تصاویر تھوڑے ہی دیر میں سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی تھی۔ سب لوگ منتظر تھے کہ فائقہ کی منگنی توڑ کر چلے جانے اور بزنس میں ہوئے اتنے بڑے نقصان کے بعد یہ ساول خان افریدی جو گوشہ نشیں ہو چکا تھا، وہ کب ان کے سامنے ایک بار پھر پہلے والا یہ ساول خان افریدی بن کر سامنے آنے والا تھا۔ مگر کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ ساول خان افریدی کی زندگی میں اتنی جلدی کوئی لڑکی آ جائے گی۔
किसी भी वीडियो और तस्वीर में मिराल का चेहरा सामने नहीं आया था। उसका फेस चादर में ढका होने के साथ साथ ये सावल के सीने में छुपा था, इसलिए उसकी शिनाख्त नहीं हो पाई थी। ये सब सामने नहीं आना चाहिए था। ये सावल ने गुस्से के आलम में अपने होंठ सख्ती से भींच लिए थे। वो इतनी बड़ी लापरवाही कैसे कर सकता था? इस सावल को अपने से ज़्यादा मिराल का ख्याल था, जिसे अब भी लावजा उसके साथ घसीटा जाना था। ये सावल अभी वही सब देख रहा था जब उसे बिजनेस के दुनिया के करीबी लोगों के कॉल्स आने लग गए थे। सब कॉल्स में फ़ायका के कॉल्स सबसे ऊपर थे, जिसे देखिए सावल खान अफरीदी का दिमाग घूम चुका था। एक जानब ये लड़की उसे इतना बर्बाद कर चुकी थी, मगर वही दूसरी वो उसे किसी और लड़के के साथ देखकर भी सुकून से नहीं बैठ पा रही थी। क्या हम घर चल सकते हैं? हाथ में लगी ट्रिप ख़त्म होते ही मिराल ने उसकी जानिब देखते पूछा था। उसे उस शख्स का हर वक्त इग्नोर करना बहुत बुरा लगता था। क्यों? ये सावल मोबाइल पॉकेट में रखते उसकी जानिब पलटा था। वो धान पान सी नाजुक लड़की न जाने क्यों इस लम्हे उसे खुद से खफा खफा लगी थी। मुझे यहाँ दवाइयों की बहुत स्मेल आती है, मैं यहाँ नहीं रह सकती। मिराल ने मुंह बसोड़े जवाब दिया था। सावल के होंठों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। ये लड़की उसे अपने नखरे दिखा रही थी। ओके चलते हैं। ये सावल बहुत ही आसानी से उसकी बात मान गया था। डॉक्टर को बुलवाकर सारे मामले क्लियर करते हुए सावल बाहर की जानिब बढ़ने लगा था, जब उसने पलट कर मिराल की जानिब देखा था। सर, आपकी वाइफ इस वक्त बहुत वीक है, आपको इन्हें सहारा देना होगा। मिराल को बेड के सहारे बहुत मुश्किल से नीचे उतरते देख नर्स ने दूर खड़े सावल को एहसास दिलाया था। वाइफ लफ्ज़ पर दोनों ही एक दूसरे की जानिब देखा था। मिराल का दिल ज़ोर से धड़का था। वो दोनों माने या ना माने, मगर ये लड़की अब ये सावल खान अफरीदी की वाइफ ही थी। ये सावल वापस पलटा था और बहुत मुश्किल से चलते मिराल को अपनी बाहों में उठा लिया था। नर्स के सामने उसकी इस हरकत पर मिराल का चेहरा टमाटर की तरह लाल हुआ था, मगर उसने ज़ुबान से कोई भी लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया था। वो उस शख्स को दिल से अपना शोहर मान चुके थे, चाहे ये निकाह एक सौदे के तहत ही किया गया था। मगर मिलार आलम खुद से अहद कर चुकी थी कि वो कभी ये सावल खान अफरीदी से तलाक नहीं लेगी और अपनी सारी ज़िंदगी इसी के नाम पे गुजार देगी। चाहे वो उसे अपने साथ रखे या ना रखे, अपने फेस को कवर कर लो। बाहर लोगों को तुम्हारा फेस नज़र नहीं आना चाहिए। ये सावल ने बाहर निकलने से पहले उसे नया ऑर्डर जारी किया था, जिसे मिराल आराम से मान गई थी। वो उसकी किसी भी बात में एतराज़ नहीं उठाते थे। ये सावल दूसरे दरवाजे से भी जा सकता था, जो इस जैसे वीआईपी लोगों के लिए था, मगर न जाने क्यों ये सावल जानबूझकर अभी भी यहीं से आया था। ये सावल को बाहर आता देख मीडिया वाले भाग कर उसके करीब आए थे, मगर तब तक गार्ड्स उन्हें रोक चुके थे। ये सावल की बाहों में अब भी उसी लड़के को देख उन सब ने उस लड़की का चेहरा देखने की बहुत कोशिश की थी, मगर इस सावल खान अफरीदी ने बहुत आराम से नाकाम बना दी थी। मिराल इतनी भीड़ देख घबरा गई थी। उसने इस बारे में तो सोचा ही नहीं था कि ये सावल खान अफरीदी एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है और लोगों के लिए एक जानी मानी शख्सियत। ये सब उसके बिजनेस पर कैसा असर डाल सकता था। आई एम सॉरी। ये सावल ने गाड़ी जैसे ही वहाँ से निकाली, मिराल ने एक बार फिर से यही दो लफ्ज़ इस्तेमाल किए थे। ये सावल ने गर्दन मोड़कर इसकी जानिब देखा था, जो उसके बिल्कुल करीब बैठी थी। किस लिए? ये सावल खान अफरीदी, जिनके लिए सॉरी कहना इंतहाई मुश्किल अमर था, अपनी बीवी के मुंह से न जाने कितनी बार सॉरी सुनने के बाद वो अपनी मुस्कुराहट पे काबू नहीं रख पाया था। उसके मुताबिक सॉरी बोलना अगले के आगे झुकने के बराबर था, मगर वो ये नहीं जानता था कि मिराल आलम हर एक के सामने ऐसे नहीं झुकते थे। उसका ये रूप सिर्फ और सिर्फ अपने इस मोहसिन के लिए था, जो न जाने क्यों आहिस्ता आहिस्ता उसे अब इस मगरूर अंदाज के बावजूद उसे अजीज़ होता जा रहा था। मेरी वजह से आपका इमेज ख़राब हो रहा है। मिराल को शिद्दत से अफसोस हुआ था। डोंट वरी, मेरा इमेज पहले ही काफ़ी ख़राब है। ये सावल उसकी परेशानी दूर करती थी। क्यों? आप तो इतने अच्छे हैं, फिर आपका इमेज ख़राब क्यों है? मिराल को उसका अपने लिए ये कहना अच्छा नहीं लगा था। वो ड्राइविंग कर रहा था, जबकि मिराल यकटुक उसके मगरूर नकूश और वजीहा चेहरे को यकटुक तके जा रही थी। उसने अपनी लाइफ में अब तक ऐसा मुकम्मल मर्द कभी नहीं देखा था, जो शानदार पर्सनालिटी का मालिक होने के साथ साथ दिल का भी उतना ही प्यारा था, जो औरतों को इज्जत देना बहुत अच्छे से जानता था। मिराल की बात पर ही सावल खान अफरीदी के होंठों पर ज़ख्मी मुस्कुराहट बिखरी थी। मैं अच्छा इंसान बिल्कुल भी नहीं हूँ। बहुत सारी खामियाँ हैं मेरे अंदर, जिसकी वजह से लोग मेरे करीब रहना पसंद नहीं करते। सावल ने आज तक अपने दिल की बात फ़ायका तक से भी शेयर नहीं की थी, मगर न जाने क्यों मिराल के साथ बात करते उसे बहुत अच्छा लग रहा था। खामियाँ तो हर इंसान में होती है ना, इसका ये मतलब तो नहीं होता कि वो इंसान बुरा है या उसके करीब नहीं रहा जा सकता। जो लोग आपसे सच्चे दिल से प्यार करते हैं, आप चाहे जितने भी बुरे मन जाएं, वो आपको कभी छोड़कर नहीं जाएंगे। जो आपकी खामियों की वजह से आपको छोड़कर गए हैं, तो आप यही समझें कि वो लोग आपको डिज़र्व नहीं करते और ना ही आपसे प्यार करते हैं, क्योंकि अगर उन्हें आपकी खामियों से मसला था तो वो उन्हें प्यार से बदलने की कोशिश कर सकते थे। मिराल को ये सावल का ख़ुद को बुरा कहना अच्छा नहीं लगा था। उसकी बातें ये सावल को अच्छी लगने लगी थी।
یہ سب کہنا بہت آسان ہے مگر کرنا اتنا ہی مشکل۔ آج کل کے اس دور میں سچے دل سے چاہنے والے لوگ بہت کم ہیں۔ حساب نے اس کی بات کا مذاق اڑایا تھا۔ ایسا نہیں ہے، آپ آزما کر دیکھ سکتے ہیں۔ میرال کے ہونٹوں سے بے اختیار نکلا تھا۔ اسی لمحے یہ ساول نے مڑ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ میرال گھبرا کر فوراً سے نگاہیں پھیر گئی تھی۔ اس نے سوچا نہیں تھا کہ اس کے دل کی بات ہونٹوں پر آن ٹھہرے گی۔ گاڑی میں گہرا سکوت چھا گیا تھا۔ گھر آتے ہی ساول نے اسے تھام کر گاڑی سے نکالا تھا۔ سر، فائقہ میڈم آئی ہوئی ہیں اندر۔ ہم نے انہیں بتایا بھی کہ آپ گھر پہ نہیں ہیں مگر وہ پھر بھی واپس نہیں گئی۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ آپ کو انتظار کر لیں گے۔ فاخرہ نے وہی ساول کے قریب باتیں ڈرتے ڈرتے کہا تھا۔ میرال نے نگاہیں موڑ کر یہ ساول کی جانب دیکھا تھا، جس کے چہرے پر سرد و سپاٹ تاثرات پھیل گئے تھے۔ اس نے میرال کے گرد پھیلایا اپنا بازو ہٹا لیا تھا اور بنا ایک بار بھی پلٹ کر اس کی طرف دیکھے وہ اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اس شخص کے نزدیک وہ کچھ بھی نہیں تھی مگر اس کا دل نہ جانے کیوں یہ ساول خان افریدی کو اپنا ماننے پر بضد تھا۔ اس کا یوں چھوڑ کر جانا میرال کے دل میں بہت گہرائی سے چبھا تھا۔ آنکھوں کے گوشے میں نمی آن ٹھہری تھی۔ فائقہ میڈم اور سر ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے ہیں۔ ان دونوں میں آج کل بہت بڑی لڑائی چل رہی ہے، جس کی وجہ سے فائقہ میڈم نے سر سے اپنی منی توڑ دی تھی اور ان کی کمپنی کو بھی بہت نقصان پہنچایا ہے۔ لیکن اس کے باوجود نیوز میں سر کو آپ کے ساتھ دیکھ وہ فوراً یہاں پہنچی ہے۔ اس نے سر کو بہت بڑا دھوکہ دیا ہے، سر کی سالوں کی محنت برباد کی ہے۔ سر کو چاہیے تو نہیں کہ وہ اب ایسی لڑکی کو معاف کرے جو آگے چل کر انہیں اس سے بھی زیادہ بڑا نقصان پہنچا دے۔ سر آپ جیسی پیاری لڑکی ڈیزرو کرتے ہیں۔ خدا کرے آپ دونوں کی جوڑی بن جائے۔ فاخرہ کے دل میں اپنے مالک کے لیے بے پناہ محبت تھی۔ اس نے میرال کے پوچھے بغیر ہی اسے یہ ساول کی زندگی کے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا۔ جو سنتے ہی میرال کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ وہ اتنا اچھا انسان تھا، اسے اس کی زندگی کی خوشی ملنی چاہیے تھی۔ فاخرہ میرال کو تھامے اندر آئی تھی۔ ڈرائنگ روم سے ان دونوں کے بولنے کی اونچی اونچی آوازیں آ رہی تھیں۔ میرال وہیں لاؤنج میں رک گئی تھی۔ یہ غیر اخلاقی حرکت تھی مگر پھر بھی وہ سننا چاہتی تھی کہ اس کے شوہر کی زندگی میں آخر چل کیا رہا تھا۔ وہ جس لڑکی سے محبت کرتا تھا کیا وہ اس کے لیے ٹھیک تھی؟ اور کیا میرال ان دونوں کو ملوانے کے لیے کچھ کر سکتی تھی؟ تم سے بڑا دھوکے باز، گھمنڈی اور خود پرست انسان اس پوری دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ میں پوری دنیا کو بتاؤں گی تمہاری زندگی میں کوئی اور لڑکی تھی اور تم مجھ سے جھوٹ بولتے رہے۔ تمہیں چھوڑ کر جانے پر پوری دنیا کے سامنے میں بری بن رہی ہوں مگر اصل سچ تو یہ ہے کہ یہ ساول خان افریدی بہت بڑا گیم پلانر ہے۔ فائقہ غصے سے پاگل ہوتی، جو منہ میں آ رہا تھا بولے جا رہی تھی مگر میرال کو یہ ساول کی آواز سنائی نہیں دیتی۔ خان حویلی میں اس وقت گہرا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ آج جو بھی اس حویلی میں ہوا تھا وہ کسی قیمت پر ان کے لیے قابل قبول نہیں تھا۔ ان کا دشمن ان کے گھر میں آ کر ان کی بیٹی کو ہراساں کر کے گیا تھا اور ساتھ ہی ان کی حیرت کو بری طرح سے للکار گیا تھا۔ کل عباد بلوچ اور سمرہ افریدی کا نکاح ہوگا۔ دیکھتا ہوں میں کون روکتا ہے اس نکاح کو۔ جنید سب گارڈز کو آرڈر جاری کر دو، جہاں بھی امان شیرازی یا اس کے کسی بھی آدمی کو دیکھیں اسے وہیں گولیوں سے بھون کر رکھ دیں۔ عباس خان افریدی کے سنائے گئے فیصلے پر وہاں موجود تمام افراد سر ہلا گئے تھے۔ ان حالات میں یہ فیصلہ بہت اہم تھا۔ اب پانی سر سے گزر چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ امان شیرازی اپنے ناپاک ارادوں میں کامیاب ہوتا ان سب نے بھی اپنی پوری تیاری کر لی تھی۔ عباس افریدی نے امان شیرازی کو قتل کروانے کے لیے پورے علاقے میں اپنے آدمی پھیلا دیے تھے تاکہ امان کو حویلی پہنچنے کا موقع بھی نہ ملے۔ وہ اپنی لاڈلی بیٹی کی شادی بہت ہی دھوم دھام سے کرنا چاہتے تھے، جس خواہش کو ان حالات میں بھی وہ پورا کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ ان کے فیصلے کے ساتھ ہی ہر طرف تیاریاں شروع کر دی گئی تھیں۔ یہ خبر ہر طرف پھیل گئی تھی اور ساتھ ہی الماش فضلداد کے دل پر بھی قیامت ڈھا گئی تھی۔ وہ نہ جانے کب سے عباد بلوچ کی محبت کو اپنے دل میں بسائے بیٹھے تھے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ شخص اس کی پہنچ سے بہت دور تھا، وہ کسی اور کا ہونے جا رہا تھا۔ الماش آج تو ہاسپٹل سے چھٹی کر لو، ہم سب کو بڑی بی بی نے بلوچ حویلی بلایا ہے، تم بھی چلو، بہت مزہ آئے گا۔ الماش ہاسپٹل جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی جب اس کی دوست حلیمہ اس کے پاس آتے اس سے کوٹ اور پرس لے کر واپس رکھتی اسے ساتھ کھینچتے ہوئے بولی تھی۔ کیوں بی بی صاحب نے ہمیں کیوں بلایا ہے بھلا؟ الماش جان بوجھ کر انجان بنی تھی، کیونکہ آج تمہارے ہی بات بلوچ کا نکاح ہے اور وہ چاہتی ہیں کہ تم اس محفل کو اپنے رقص سے مزید 4 چاند لگا دو۔ ہم نے انہیں بتایا ہے کہ تم کتنا اچھا ڈانس کرتی ہو۔ حلیمہ اسے چھیڑتے ہوئے بولی تھی۔ دوست کے زخموں پہ نمک کیسے چھڑکا جاتا ہے یہ کوئی تم سے آ کر سیکھے۔ الماش اپنی آنکھوں کے کناروں سے آنسو صاف کرتے بولی تھی۔ اس نے آج خود پہ کس طرح ضبط کر رکھا تھا یہ اس سے بہتر کوئی نہیں جانتا تھا۔ میں مذاق کر رہی تھی الماش، اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ تم تو پہلے سے جانتی تھی نا کہ عباد بلوچ کبھی تمہارا نہیں ہو سکتا۔ ہماری اور ان کی حیثیت میں زمین آسمان کا فرق ہے۔
حلیمہ نے اس کی سوجی لال آنکھیں دیکھ اسے گھڑکا تھا۔ میں نے یہ کب کہا کہ مجھے بات بلوچ سے شادی کرنی ہے؟ اب کیا محبت نہ ملنے پر میں رو بھی نہیں سکتی؟ تم جاؤ بلوچ حویلی، مجھے کہیں نہیں جانا۔ الماش اس وقت پوری دنیا سے خفا ہو چکی تھی۔ رضیہ، تمہیں ایک نئی خبر پتہ چلی ہے؟ امان شرازی نے واضح لفظوں میں پیغام بھجوایا کہ اگر آج شام تک یہ نکاح کینسل نہ ہوا تو وہ عباد بلوچ کو جان سے مار دے گا، اور تم تو جانتی ہو کہ امان شرازی نے آج تک جو بھی کہا ہے وہ کیا ہے۔ الماش جو باہر آ کر پانی کا گلاس ہونٹوں سے لگانے ہی والی تھی، بھابھی اور ہمسائی کے بیچ ہوتی باتیں اس کی سماعتوں سے ٹکراتی اسے ہلا کر رکھ گئی تھیں۔ اس کے ہاتھ سے گلاس چھوٹ کر زمین بوس ہوا تھا۔ الماش، کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ بھابھی اس کے پیروں میں چکنا چور ہوئے گلاس کو دیکھتی اس کے قریب آئی تھی۔ جی بھابھی، میں ٹھیک ہوں۔ اپنے آنسوؤں کو ان سے چھپاتی وہ جلدی سے وہاں سے نکل گئی تھی۔ ہر وقت اس ڈاکٹر کے کام میں ہی لگی رہتی ہے، اپنا تو خیال رکھنا ہی بھول گئی ہے۔ باہر نکلتے اس کی سماعتوں سے بھابھی کے الفاظ ٹکرائے تھے۔ وہ گھر سے نکلتے کھلے میدانوں سے گزرتی اسی سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی کہ وہ ایسا کیا کرے جس سے عباد بلوچ کو کچھ نہ ہو۔ وہ بہت اچھے سے جانتی تھی کہ امان شرازی کی جانب سے ملنے والی اس دھمکی کے بعد عباد بلوچ کسی قیمت پر نکاح سے پیچھے ہٹنے والا نہیں تھا، اور امان شرازی اپنی دھمکی پر عمل پیرا ہو کر کچھ بھی کر سکتا تھا۔ خوف اور فکر کے مارے الماش کے آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، جب اس کی نظر دور سے آتے اپنی ماموزاد کزن جمشید پر پڑی تھی، جو اس کی بھابھی کا بھائی بھی تھا۔ اسے بھابھی سے ہی پتہ چلا تھا کہ وہ آج کل امان شرازی کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ بات بہت ہی خفیہ تھی، جو صرف ان گھر کے لوگوں کو ہی پتہ تھی۔ اگر یہ بات باہر نکلتی تو حویلی والوں نے جمشید کو مروا دینا تھا۔ ارے ادی، تم یہاں اتنی پریشان کیوں کھڑی ہو؟ جمشید اسے وہاں پریشان سا کھڑا دیکھ قریب آیا تھا۔ مجھے تم سے ایک بہت ضروری کام ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ تم میری مدد ضرور کرو گے۔ الماش جو جمشید پر اعتبار کر سکتی تھی، وہ اسے اپنی بڑی بہنوں کی طرح ہی مانتا تھا۔ جی ادی، بولو، کیا کام ہے؟ جمشید پوری طرح متوجہ ہوا تھا۔ مجھے امان شرازی سے ملنا ہے، تم جانتے ہو وہ کہاں ہوتا ہے، مجھے وہاں لے چلو، مجھے اس سے بہت ہی ضروری بات کرنی ہے، میں قسم کھاتی ہوں کہ کسی کو بھی نہیں بتاؤں گی۔ الماش وہاں کی اکلوتی ڈاکٹر تھی۔ شہر جانے کے بعد اس کے رہن سہن یہاں کی مقامی عورتوں سے تھوڑا تبدیل ہو چکا تھا۔ وہ بلوچی لباس اب بھی پہنتی تھی، مگر وہ بہت ہلکے پھلکے اور سادہ سے ہوتے تھے۔ اس کا بات کرنے کا انداز بھی باقیوں سے مختلف تھا۔ اس کے آنے سے گاؤں والوں کے بہت سارے مسئلے حل ہو گئے تھے۔ پہلے شہر وقت پر نہ پہنچ پانے کی وجہ سے جو مریض راستے میں ہی دم توڑ جاتے تھے، ان کو الماش کی بدولت اب وقت پر ٹریٹمنٹ مل جاتا تھا۔ گاؤں کا ویران بڑا ہسپتال اب پھر سے آباد ہو چکا تھا۔ گاؤں کے لوگوں کے لیے الماش کسی فرشتے سے کم نہیں تھی، اس لیے سب لوگ اس کی بہت زیادہ عزت کرتے تھے۔ جمشید کو گولی لگنے پر الماش نے ہی اس کی جان بچائی تھی، جس کی وجہ سے وہ اس کا بہت احسان مند تھا، اور ابھی اس کے منہ سے یہ بات سن کر وہ فوراً انکار نہیں کر پایا تھا۔ ادی سائیں، یہ بہت مشکل کام ہے، آپ کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے۔ فضل چاچا بلوچ حویلی والوں کے خاص آدمی ہیں، امان سائیں آپ سے نہیں ملیں گے۔ جمشید عجیب ششوپنج کا شکار ہو چکا تھا۔ میں وعدہ کرتی ہوں، میں کسی کے سامنے اس ملاقات کا کوئی ذکر نہیں کروں گی، مجھے اپنی سب سے پیاری شے کی قسم، میں کسی کے آگے امان شرازی کے بارے میں کچھ نہیں بولوں گی۔ وہ بے شک میرے سامنے نہ آئے، بس ایک بار میری بات سن لیں۔ الماش اس کے آگے ہاتھ جوڑ چکی تھی، جس پر جمشید مزید انکار نہیں کر پایا تھا۔ وہ الماش کو وہی انتظار کرنے کا کہتا وہاں سے پلٹ گیا تھا۔ ادی آ جائے میرے ساتھ۔ کچھ دیر بعد الماش کو وہ گاڑی لے کر آتا دکھائی دیا تھا۔ الماش خاموشی سے اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ اس کا دل خوف کے عالم میں دھڑک رہا تھا، کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ اس کے پاس وقت بہت کم تھا۔ اگر امان شرازی نے عباد بلوچ کو مروانے کے لیے اپنے آدمیوں کو پہلے ہی بھیج دیا ہوا تو الماش اپنی یک طرفہ محبت میں تڑپتی اس وقت اذیت کا شکار تھی، جب عباد بلوچ کے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ اس وقت اس کے عشق میں پاگل لڑکی اس کی خاطر کس قدر تڑپ رہی تھی۔ آپ یہاں بیٹھیں ادی۔ جمشید اس لیے کھلے میدان میں بنے کمرے میں بیٹھا تھا، امان شرازی کو لینے چلا گیا تھا۔ امان شرازی اس لڑکی سے ملنے کے لیے کتنی مشکل سے مانا تھا، یہ بات وہی جانتا تھا۔ جمشید کو اپنا احسان اتارنا تھا، جس کی خاطر وہ یہ سب کر رہا تھا۔ الماش اپنے چہرے کو کور کے سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اسے امان شرازی سے ملنے سے بھی بہت زیادہ خوف محسوس ہو رہا تھا، جس کے بارے میں آج تک اس نے نہ جانے کیا کیا سن رکھا تھا۔ وہ انتہائی ظالم اور درندہ صفت انسان تھا، جو کھڑے کھڑے انسان کو کیسے غائب کروا دیتا تھا کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا۔ جس طرح اس نے شراز بلوچ کو زخمی کیا تھا، وہ تو گاؤں والوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ کچھ دیر بعد الماش کو بھاری قدموں کی چاپ سنائی دی تھی۔ الماش نے نگاہیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا، جو بنا اس کی جانب دیکھے سامنے رکھے تخت پر بیٹھ چکا تھا۔ جی محترمہ، فرمائیں، کیا بات کرنی ہے آپ نے مجھ سے؟ نہایت ہی مہذب لہجہ، جس میں احترام واضح جھلک رہا تھا۔
अलमाश को यकीन नहीं आया था कि वही शख्स है जिसके बारे में उसकी न जाने क्या क्या सुन रखा था, जो बात बलोच की होने वाली बीवी को अगवा करने का इरादा रखता था। आप वो बात बलोच की होने वाली बीवी को अगवा क्यों करना चाहते हैं? उसके इतने अच्छे रवैये पर अलमाश के अंदर हौसला पैदा हुआ था। अमान शराजी से सवाल करने का हक किसी के पास नहीं है, लेकिन अगर आप इतनी दूर से ये सवाल करने आई हैं तो इस बात का जवाब मैं ज़रूर दूंगा। वो लड़की बात बलोच की होने वाली बीवी नहीं बल्कि अमान शराजी की बचपन की मंग है, जिसे अमान शराजी किसी कीमत पर नहीं छोड़ेगा और अपने रास्ते में आए हर इंसान को चीर फाड़ कर फेंक देगा। यही बात अब अबाद बलोच को समझानी है। अमान शराजी उसके जानिब से उठकर खिड़की में खड़ा होता दूर तक नजर आते रेत के टीलों पर निगाहें गाड़े हुए था। सोमल अफरीदी आपसे शादी नहीं करना चाहती। वो लड़की वहाँ बैठकर अपने महबूब की मोहब्बत की खातिर भीख मांग रही थी। क्या आज तक कभी किसी ने किसी को इतना बेलोस चाहा होगा जितना अलमाश फजल ने अबाद बलोच को चाहा था? परवाह नहीं है मुझे, अमान शराजी लापरवाही से कंधे उचकाते बोला। वो नफ़रत करती है आपसे। क्या सारी ज़िंदगी उसकी नफ़रत के साथ गुजारा कर लेंगे? अलमाश अभी भी उसे मनाने की खातिर आखिरी कोशिश जारी रखे हुए थे। गुजारा करना तब मुश्किल होता जब मुझे उससे मोहब्बत होती। दो लोग जो एक दूसरे से शदीद नफ़रत करते हैं उनका एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा गुजारा हो सकता है। मेरे दिल में सोमा खान अफरीदी के लिए कोई मोहब्बत नहीं है, अमान शराजी दो टोक लहजे में बोला। मेरे ख्याल में मैं आपके काफ़ी सवालों के जवाब दे चुका हूँ, अब आप जा सकते हैं यहाँ से। अलमाश उस शख्स की शराफत और महज़ब अंदाज़ की कायल हो गई थी जिसने एक बार भी निगाह उठाकर उसकी जानिब नहीं देखा था। मैं आज यहाँ आपसे अपनी मोहब्बत की भीख मांगने आई हूँ। अब आप बलोच को कोई नुकसान मत पहुँचाएं प्लीज़। आपने अगर ये शादी रुकवानी है तो किसी और तरीके से रुकवा दें, मगर खुदा के लिए बात बलोच को कुछ मत कहिएगा। आप शायद इस वक्त मेरा दर्द ना समझ सकें, मगर जिस दिन आपको मोहब्बत होगी तो उस दिन आपको भी एहसास होगा कि महबूब को तकलीफ़ में देखना कितना अजियतनाक होता है। अलमाश की भीगी आवाज़ अमान शराजी की समातों से टकराती उसे साकत कर गई थी। क्या मोहब्बत ऐसी ख़तरनाक होती है? हर तूफ़ान से बेखौफी से टकरा जाने वाले अमान शराजी को इस लम्हे मोहब्बत से डर सा लगने लगा था। अब बात बलोच को इस लड़के की मोहब्बत की क्या, इसके वजूद की भी ज़रा सी परवाह नहीं थी और वो उसकी खातिर मोहब्बत की भीख मांग रही थी। प्लीज़ अब बात बलोच को नुकसान मत पहुंचाइएगा, मैं सारी उम्र इस बात के लिए एहसानमंद रहूँगी। अलमाश ने उसके आगे हाथ जोड़ दिए थे। वो लड़की अपने महबूब की सलामती की खातिर किस किस के आगे हाथ नहीं फैला रही थी। अमान शराजी जैसा पत्थर दिल इंसान उस लम्हे उस लड़की की मोहब्बत को देख खुद को मज़ीद पत्थर नहीं रख पाया था। ठीक है, अब बात बलोच को कुछ नहीं होगा। उन्हें जाने किस सांस के ज़रिए असर उसकी बात मानता वहाँ से निकल गया था। शायद उसे इस बात का डर था कि कहीं उस लड़की से बद्दुआ लेकर वो भी इसी मोहब्बत के मरज़ में ना गिरफ्तार हो जाए। अलमाश ने बेयकीनी और तशक्र भरी निगाहों से वहाँ से निकलते अमान शराजी को देखा था। वो अपने दुश्मन को माफ़ करने पर इतनी आसानी से मान गया था। अलमाश को यकीन नहीं आया था। उसके दिल में अमान शराजी के लिए इज़्ज़त मज़ीद बढ़ गई थी। कुछ देर पहले वो जिस अज़ियत का शिकार थी अब वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती महसूस हुई थी। अपनी फ्रेंड हलीमा से रब्ता करती अलमाश हॉस्पिटल जाने के बजाय बलोच हवेली आ गई थी, जहाँ इस वक्त रौन के अरूज पर थी। बलोच हवेली के सबसे बड़े और लाडले चश्मे जराह का निकाह था। सब ख़वातीन फुल बलोची लिबास में तैयार जश्न मनाने में मसरूफ़ थी, मगर कहीं कहीं किसी के चेहरे पर अमान शराजी की धमकी को लेकर खौफ भी मौजूद था। अब बात इस वक्त घर पर नहीं था। अलमाश को ये बात हलीमा से ही पता चली थी।